बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8 क्लास आप लोग कैसे हो? उम्मीद है सब बच्चे खैरियत से होंगे, अच्छा पढ़ रहे होंगे। हमने पिछली नशिस्त में आपकी उर्दू की बुक में से हमद सबक नंबर 1 इसकी हमने नसर, तशरीह और अल्फाज मायने किए थे, अल्फाज मायने देखे थे। आज हम इसके मश्की सवालात कर लेते हैं। जो मश्की सवालात करने से पहले हमारा कल का ये पोर्शन रह गया था। हमने क्या सीखा इस नज़्म से? हमने क्या सीखा? अल्लाह ताला ने हर चीज़ किसी ख़ास मकसद के लिए तख्लीक की है। हमद इस मखसूस नज़्म का नाम है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ और बड़ाई बयान की जाए। फिर इंसान को अक्ल व दनाई दी गई है ताकि वो कायनात की भेद जान सके, यानी राज जान सके। अल्लाह ताला ही इस कायनात का खालिक व मालिक है। बेशक सूरज, चाँद, सितारे, बागात, परिंदे, कोयलें, तितलियाँ, फूल, कलियाँ, खेत और दरिया, जंगलात और सब्ज़ाज़ार समेत हर चीज़ अल्लाह ताला ने पैदा की है। इस दुनिया का निज़ाम चला रहा है, अल्लाह ताला ही इस दुनिया का निज़ाम चला रहा है और वही सबको ज़िंदगी, मौत और रिज़्क देता है। चुनांचे हमें इसी की हम्द व सना बयान करनी चाहिए और इसके अहकामात की तामील करनी चाहिए और इसी का हुक्म मानना चाहिए। इसमें हमने इस नज़्म से ये सीखा है। जो मश्की सवालात हैं, मश्की सवालात में तफ़हीम है, मुदर्जा ज़ैल सवालात के मुख्तसर जवाब दिए। हमने पहले मुख्तसर सवालों के जवाब देने हैं। जिस नज़्म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए उसे सिन्फ़े सुख़न में क्या कहते हैं? हाँ, 8 क्लास हम आपके मुख्तसर सवालों के जवाब हम यहाँ से देखें। जिस नज़्म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए उसे सिन्फ़े सुख़न में क्या कहते हैं? जवाब है कि जिस नज़्म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए उसे सिन्फ़े सुख़न में हम्द कहते हैं। यानी हम्द जिसमें अल्लाह ताला की हम तारीफ़ बयान करते हैं, जिस नज़्म में या जिस सिन्फ़े सुख़न में, उसको हम हम्द कहते हैं। और नज़्म में अल्लाह ताला की कौन सी नेमतें बयान की गई हैं, इनकी फ़हरिस्त मरतब कीजिए। इस नज़्म में बयान की गई अल्लाह ताला की नेमतें दर्ज झैल हैं। सूरज, चाँद, तारे, फूल, बाग, बुलबुल के गीत, औस के कतरे, खेतों की हरियाली, बादल, दरिया, जंगल, अंगूरों की बेल, दनाई वग़ैरह ये बयान की गई हैं। तितली को अल्लाह ताला ने कैसा बनाया और क्या सिखाया? तितली को अल्लाह ताला ने रंगीन बनाया, उड़ना और उड़ना सिखाया। कायनात के राज मुनकशफ करने के लिए इंसान को किस नेमत से नवाजा गया? मुनकशफ यानी कायनात के राज जानने के लिए अल्लाह ताला जानने के लिए इंसान को किस नेमत से नवाजा गया? कायनात के राज मुनकशफ करने के लिए अल्लाह ताला ने इंसान को दनाई जैसी नेमत से नवाजा, यानी इंसान को अक्ल दी कि वो अल्लाह ताला के भेद को ज़ाहिर करे। अब आगे बच्चों सवाल नंबर 2 है, मुदर्जा ज़ैल सवालात के तफसीली जवाब दें। हम्द में अल्लाह ताला की बनाई हुई किन चीज़ों की खुसूसियात बयान हुई हैं जो वज़ाहत करें। और अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात क्यों बनाया? हम अल्लाह ताला को कैसे पहचानते हैं? पौधे और दरख्त हमारे लिए क्यों ज़रूरी हैं? हाँ बेटा, तफसीली सवालों के जवाब हम यहाँ से देंगे। हम में अल्लाह ताला की बनाई हुई किन चीज़ों की खुसूसियात बयान हुई हैं, वज़ाहत करें। जिस हम्द में बताया गया है कि अल्लाह ताला ने सूरज, चाँद और तारों से आसमान को सजाया, बागों को रंग बिरंगे फूलों से सजाया, कोयल और बुलबुल को पैदा किया जो अपनी मीठी आवाज़ों, मीठी बोली में गीत सुनाते हैं। कलियों के दामन भरने के लिए औस के मोती भी बरसाए, खेतों को सरसब्ज बनाया और पहाड़ों पर बादल लहराए, अंगूरों की बेलें चढ़ाई, सेरे और फिर सब्ज़े के कालीन बिछाए, तितली को रंगीन बनाकर उड़ना सिखाया, इंसान को दनाई अता की। यानी अल्लाह ताला ने ये
کوئل، بلبل وغیرہ کو میٹھی آوازیں دی جو کہ ہمارے کانوں کو بہت اچھی لگتی ہیں، اور پھر اوس کے موتی بھی برسائے، کھیتوں کو سبز بنایا۔ نیکسٹ سوال ہے بچوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات کیوں بنایا؟ جواب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی معرفت اور کائنات کے بید جاننے کے لیے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا۔ اپنی معرفت یعنی اپنے جو خزانے ہیں اور کائنات کے بید، کائنات کے راز جاننے کے لیے انسان کو اشرف المخلوقات یعنی سب سے زیادہ اشرف، سب سے زیادہ عظیم مخلوق جو ہے وہ کیا ہے؟ انسان ہے۔ سوال: ہم اللہ تعالیٰ کو کیسے پہچانتے ہیں؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے انسان کو دانائی عطا کی جس سے انسان کائنات پر غور و فکر کرتا ہے۔ اس سے انسان سمجھتا ہے کہ اس کی تخلیق کا خاص مقصد ہے۔ کائنات میں موجود ہر شے سے اللہ تعالیٰ نے کائنات میں موجود ہر شے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اور وہی اللہ تعالیٰ اس کائنات کا نظام چلا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی سب کو زندگی اور موت دیتا ہے۔ یوں ہم اللہ تعالیٰ کو پہچانتے ہیں۔ اب بچوں نیکسٹ سوال ہے کہ پودے اور درخت ہمارے لیے کیوں ضروری ہیں؟ جواب ہے کہ پودے اور درخت زمین کا حسن ہے۔ ان سے ہمیں آکسیجن، ایندھن اور لکڑی حاصل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ درختوں سے ہم پھل حاصل کرتے ہیں۔ گرمیوں میں درختوں کی ٹھنڈی چھاؤں میں بیٹھتے ہیں۔ پودے ماحول کو آلودگی سے بچاتے ہیں، درجہ حرارت کو بڑھنے سے روکتے ہیں۔ اس لیے پودے اور درخت انسان کی زندگی کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اب سوال نمبر 3 ہے کہ متن کے حوالے سے درست جواب کا نشان لگائیں۔ الف ہے کہ اور تاروں کے ڈیش جلائے پنکھ دیپ الاؤ اور چراغ، کیا؟ دیپ۔ یہاں پر ہم لکھیں گے دیپ۔ دیپ۔ پھر نیکسٹ ہے کہ کوئل کوکی، بھنورا ڈیش گایا، چہکا، گونجا اور کوکا، کیا ہے؟ گونجا۔ بھنورا کیا تھا؟ گونجا تھا۔ شاعر نے کیا لکھا ہے نظم میں؟ گونجا، بھنورا گونجا۔ اور پھر ہے کلیوں کے ڈیش بھرنے کو، منہ دامن غنچے اور خوشبو، کیا ہے؟ دامن بھرنے کو، کلیوں کے دامن بھرنے کو۔ پھر آگے ہے کہ پربت پر بادل لہرائے، پرچم لہرائے، پرندے اڑے اور سائے لہرائے، کیا ہے؟ بادل لہرائے۔ پربت پر، پربت کس کو کہتے ہیں؟ بادل، پہاڑوں کو۔ گڈ، لہرائے۔ پھر ہے کہ دریا دریا ڈیش اٹھیں، لہریں ٹھاٹھیں، موجیں اور ہوائیں، موجیں۔ آگے پھر ہے کہ سبزے کے ڈیش باغ، قالین، کھیت اور میدان، قالین بنائے، سبزے کے قالین بنائے، اور پھر ڈیش کو رنگین بنا کر، تتلی کو رنگین بنا کر، تتلی۔ تتلی کو رنگین بنا کر، کیسے کیسے ڈیش بتائے، کیسے کیسے بھید بتائے۔ اور پھر ہے کہ پڑھنے میں ہے کہ سوال نمبر 4 ہے کہ مولانا مطالب حسین حالی کی کوئی حمد درست تلفظ، روانی اور موضوع اتار چڑھاؤ کے ساتھ کمرہ جماعت میں اس طرح پیش کیجیے کہ اشعار کا مفہوم واضح ہو جائے۔ اس میں آپ مسدس حالی
کر سکتے ہیں انٹرنیٹ سے سرچ کر کے، جیسے کہ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بھر لانے والا، وہ اپنے پر آئے کا غم کھانے والا، وہ یتیموں مسکینوں کی اس طرح کا آپ ہے، وہ اب میرے ذہن میں نہیں آ رہا۔ آپ لوگ یہ مسدس حالی یہاں پر میں لکھ دیتی ہوں، مسدس حالی کی یہ بہت ایک ان کا بہت بڑا شاہکار ہے، جو کہ انہوں نے علی گڑھ کالج میں مولانا سر سید احمد خان نے کے رفقائے کار میں سے ایک ہیں، اور انہوں نے یہ سر سید احمد خان کے علی گڑھ کالج میں انہوں نے یہ مسدس لکھی تھی، اور ان کا یہ بہت ایک انوکھا شاہکار ہے۔ اچھا، یہ آپ نے انٹرنیٹ سے تلاش کر کے اس کو آپ نے اپنے کمرہ جماعت میں پڑھنا ہے، اور یہ آپ کے استاد محترم آپ کو کلاس روم میں کروائیں گے۔ اچھا، یہ تھا بچوں ہمارا اب تک کا لیسن، اور انشاءاللہ نیکسٹ جو پارٹ ہے اس کا ایکسرسائز کا ہم انشاءاللہ کل کریں گے، اور آپ جن بچوں کو میرا یہ لیسن پسند آیا وہ لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کریں، اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر آنے والا لیسن میرا آپ تک پہنچ پائے، اور سبسکرائب ضرور کریں جو بچے میرا یہ لیسن فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔